السلام علیکم جی، پروگرام زمانہ شناس کے ساتھ میں ہوں آپ کی ہوسٹ ہیرا اقبال۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پروگرام زمانہ شناس میں میں آپ کو ملواتی ہوں ان شخصیت کے ساتھ جنہوں نے اپنی لائف میں بہت زیادہ سٹرگلز اور ہارڈ شپس فیس کیے ہوتے ہیں، اور ان دا اینڈ وہ اپنے آپ کو ترقی کے ایسے مناظر پر لے کر جاتے ہیں جہاں پر دنیا ان کو جانتی ہے۔ آج کے اس پروگرام میں جو ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں، انہوں نے نہ صرف خود سٹرگل کر کے اپنا ایک نام بنایا ہے، بلکہ وہ ہمارے جو نوجوان نسل ہے ان کو ان کے خواب جو بھی خواب ہیں وہ پورے کرنے کے لیے ان کی مدد کر رہے ہیں۔ سی ایس ایس، پی ایم ایس بہت سے نوجوانوں کا خواب ہے، وہ جو ہمارے طلباء و طالبات ہیں ان کو اس میں کس طرح سے مدد کر رہے ہیں ہم جانتے ہیں ان سے ہی۔ ہمارے پاس اس ٹائم جو ہمارے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں، پیر محمد ضیاء الحق نقشبندی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ویلکم ٹو دا پروگرام زمانہ شناس سر، میں آپ کو پروگرام میں بہت خوش آمدید کہتی ہوں۔ کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک۔ تو ہم جانتے ہیں ان سے ہی کہ انہوں نے اپنے کریئر کا آغاز کیسے کیا، انہوں نے اپنی جو اکیڈمی الامین اکیڈمی ہے اس کا آغاز کیسے کیا، کتنے طلباء و طالبات ان کے پاس زیر تعلیم ہیں، اور آگے ان کے فیوچر پلانس کیا ہیں۔ تو سر، ہم پروگرام کا آغاز کرتے ہیں، سب سے پہلے تو میں چاہوں گی کہ آپ ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو اپنے بارے میں بتائیں۔ جی، میرا نام محمد ضیاء الحق نقشبندی ہے، اور بنیادی طور پہ میں بھی ایک جیو جان پڑھے ادارے سے منسلک ہوں، اور مذہب سے لگاؤ ہے، اور خدمت کر رہے ہیں انسانی کی۔ الامین اکیڈمی آج سے 7 سال پہلے ہم نے اس پروجیکٹ کا آغاز کیا تھا، اور اس کا آغاز کرنے کا جو سب سے بڑا مقصد یہ تھا کہ جب میں نے سروے کیا، دیکھا، غور و فکر کیا کہ پاکستان میں وہ کون سا کام ہے جو نہیں ہو رہا، تو دیکھنے کے بعد، سرچ کے بعد یہ پتہ چلا کہ پاکستان میں سی ایس ایس، پی ایم ایس نہیں کوئی ایسا ادارہ کرا رہا۔ اکیڈمی بہت زیادہ ہیں، لیکن ہمارا یہ تھا کہ جو نیڈی بچیاں اور بچے ہیں، جو قابل ذہین بچیاں اور بچے ہیں، ان کو ہم سرچ کریں، ان کو ہم لوکاپل کریں، اور کوئی ماں کوئی باپ اس وجہ سے پریشان نہ ہو کہ میری بچی یا بچہ قابل ہے، ذہین ہے، وہ ایجوکیشن بھی ہے، لیکن فیس نہیں ہے، رہائش نہیں ہے لاہور جیسے بڑے شہر میں۔ بالکل، تو اللہ کے فضل اور کرم سے ہم نے جب اس پروجیکٹ کا آغاز کیا تو اس کو بڑی مشکلات تھیں، اور مشکلات ابھی بھی ہیں۔ تو یہ ادارہ آج ماشاءاللہ 32 بچیوں اور بچوں کو سی ایس پی، پی ایم ایس آفیسر بنا چکے ہے، ماشاء اللہ۔ اس کے علاوہ بہت بڑی تعداد میں لیکچرار لگ چکے ہیں، وابدہ میں جا چکے ہیں، سوئی گیپ میں جا چکے ہیں، جتنے بھی محکمے ہیں، وہ پولیس کے محکمہ جاتے ہیں، ہر جگہ ہمارے بچے موجود ہیں۔ تو یہ اللہ کے کرم اور فضل سے ہے، اور ان مخیر ذات کی مدد سے ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ادارہ ایک اچھا کام کر رہا ہے۔ اور میں یہاں یہ بھی آپ کو بتاؤں کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے پاس اس وقت بچوں کا ہاسٹل ہے، بچیوں کا ہاسٹل ہے، اور یہاں ہم فیس بھی بچوں سے لیتے ہیں اور نان فیس بھی، یعنی کہ جو جتنی فیس افورڈ کر سکتا ہے اس سے ہم اتنی فیس لے لیتے ہیں، لیکن جو بچی بچہ افورڈ نہیں کر سکتا اس کو ہم جیب سے بھی دیتے ہیں، اور رہائش فری دیتے ہیں، 100% اسکالرشپ دیتے ہیں۔ تو جب ان بچوں کو ہم لوگ کاپٹر کرتے ہیں، ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے، اور وہ جب بچے ماشاءاللہ ان کا ایک زندگی میں تبدیلی آتی ہے، تو یہی ہماری بچت ہے، یہی ہماری خواہش ہے۔ پھر صاحب، میں آپ سے کوشچن کرنا چاہوں گی کہ اس ٹائم بہت سے سی ایس ایس، پی ایم ایس اکیڈمیز پورے لاہور میں بھی بہت سی اکیڈمیز موجود ہیں، لاکھوں میں فیس چارج کر رہی ہیں، الامین اکیڈمی جو ہے وہ کس طرح سے دوسری اکیڈمی سے خود کو منفرد کرتی ہے؟ دیکھیے جی، یہ جو اکیڈمی ہماری، اس اکیڈمی کا مقصد یہ ہے کہ جو بچے فیس افورڈ نہیں کر سکتے، وہ فیس ہمیں بے شک نہ دے، لیکن میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ جو بچے فیس دیتے ہیں یا نہیں دیتے، کلاس میں سختی کا جو معاملہ ہے سب کے ساتھ ایکول ہے۔ اچھا، اور کلاس میں کسی کو نہیں پتا ہوتا کہ کس نے فیس دی ہے یا کس نے فیس نہیں دی۔ تو ہمارے پاس 4 طرح کے ٹیچر ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے پاس ایک پروفیشنل ٹیچر ہیں جو باقی اکیڈمیز میں پڑھاتے ہیں، وہی ہمارے پاس پڑھاتے ہیں۔ پھر ہمارے پاس جتنی بھی بڑی یونیورسٹیز ہیں، ان یونیورسٹیز کے پروفیسر ہمارے پاس موجود ہیں۔ تھرڈ، ہمارے پاس ریٹائرڈ آفیسر ہیں، حاضر سروس آفیسر ہیں۔ پھر ہمیں میڈیا میں ہونے کا سب سے بڑا یہ فائدہ ہے کہ یہاں پہ تمام بڑی جو شخصیات ہیں میڈیا کی، وہ بچوں کو
بنفس نفیس خود آ کے پڑھاتے ہیں. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ اتنے بڑے لیول پر اس طرح سے کام کر رہے ہیں, بچوں کو فری تعلیم دے رہے ہیں, وہ بھی ایسی تعلیم جو دوسری اکیڈمیز جو ہیں وہ بہت زیادہ پیسے لے رہی ہیں, تو کیا کوئی این جی اوز ہیں جو آپ کو اس طرح سے اسپانسرڈ کر رہی ہیں, کس طرح سے آپ اس لیول پر آ کر کام کر رہے ہیں؟ کوئی این جی او نہیں, نہ ملکی این جی او نہ انٹرنیشنل, یہ صرف وہ مخیر حضرات ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں جن کو یہ پتہ ہے, جن کو یہ آگاہی ہے, یہ پازیٹو ہے, اور ہمارے بڑے ہی اچھے ڈونر ہیں. ہم ان کے سامنے اپنے مسائل رکھتے ہیں, ان مسائل کو حل کرتے ہیں. اب تو اللہ کا شکر ہم نے زمین بھی اپنی لے لی ہے, وہاں پہ ایک بڑے پیمانے پہ بننے جا رہی ہے. اور میں آپ کو یہ بھی خوشخبری سناؤں کہ انشاءاللہ ہم 2023 کے اسٹارٹ سے ہم اسلام آباد ہماری برانچ فائنل ہوگی ہے, ملتان برانچ فائنل ہوگی, ناروالی بھی ہم چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کے بعد کراچی ہم نے برانچ کھولی. ہمارا یہ ہے کہ ہم نے ابتدائی طور پہ 10 بڑے شہروں میں برانچز کا آغاز کرنا ہے, اور اس کے بعد انشاءاللہ 100 جو بڑے شہر ہیں ان کے اندر ہماری برانچز کا آغاز ہوگا. بہت زبردست. تو اس کے بارے میں یہ بتائیں کہ سی ایس ایس اور پی ایم ایس کے لیے جو بھی بچے آتے ہیں ان کو آپ کس طرح سے گائیڈ کرتے ہیں, ان کے پاس کیا کوالٹیز ہوتی ہیں؟ اصل میں ایک تو یہ ہے کہ جو گورنمنٹ کے رولز ہیں, یعنی کہ سیکنڈ ڈویژن اس کی کوئی بھی ڈگری ہونی چاہیے, ہمارے پاس زیادہ بچے ماسٹر بچیاں اور بچے پاس آتے ہیں, تو ہم ان کو گائیڈ کرتے ہیں, ان کو موٹیویٹ کرتے ہیں کہ بیٹا بیٹی آپ کے اندر اللہ نے سب کچھ قابلیت رکھی ہوئی ہے, صرف آپ سنجیدہ ہو جائیں. بالکل. جب ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ایک تو یہ ذہین بچوں کا ہے, لیکن ہم نے اس اپنے اس فیلڈ کے اندر دیکھا ہے کہ ذہین بچیاں بچے فیل بھی ہوئے ہیں. بالکل. اور جو عام نارمل بچیاں بچے ہوتے ہیں وہ پاس بھی ہوئے ہیں. صرف یہ ہے کہ ان کی سنجیدگی لگاؤ دیکھا جاتا ہے کہ کون بچی یا بچہ کتنا اپنے اس کاز نظریے کے ساتھ بالکل یعنی کہ ذہنی طور پہ تیار ہے. جب کوئی بچی یا بچہ اپنے ذہن میں گول بنا لیتا ہے کہ میں اس گول کو اچیو کرنا ہے, بالکل, تو وہ میں نے دیکھا ہے کہ عام گھروں کے اور عام بچے جن پہ مجھے یہ تھا کہ اگر یہ بچی, میں نہیں بچوں کو یہی کہتا ہوں کہ بیٹا آپ نے سنجیدہ ہونا ہے, اگر سنجیدگی آپ کی یہ ثابت کرے کہ آپ آفیسر بنے گا, اللہ کا شکر بنے گا وہ بنے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ ہمارے پاس, اگر میں آپ سے کوشچن کروں کہ الامین اکیڈمی کا آپ نے جب سٹارٹ لیا, اس سٹارٹ میں آ کر آپ کو کس طرح کے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ آپ اکیلے تھے جنہوں نے یہ سٹارٹ کیا یا آپ کے ساتھ اور بھی بہت سے لوگ تھے جنہوں نے مل کر اس اکیڈمی کو اس لیول پر لائے ہیں جہاں پر یہ آج پہنچ چکی ہے, اور آپ اس کو پاکستان میں جو دوسرے سٹیز ہیں وہاں پر بھی لانا چاہ رہے ہیں؟ یہاں بڑا ہی اچھا آپ نے سوال کیا. دیکھیے, میں نے جب اس اکیڈمی کا آغاز کیا تو بڑی ہی مشکلات مجھے سامنے آئی. میرے سامنے اس میں سب سے بڑا نفسیاتی طور پہ ہوتا ہے کہ بندہ پیسے بھی پاس نہ ہو اور بندہ نفسیاتی طور پہ ڈاؤن نہ ہو جائے. تو میں نے اپنے جو عزائم تھے ان کو اسٹرانگ رکھا. اچھا. بڑی بڑی مشکلات آئیں. ایک دن ایسا بھی تھا کہ 3 دن میں اکیڈمی کے اندر رہا اور میرے پاس نہ بینک میں پیسہ تھا کوئی, نہ جیب میں پیسہ تھا, اور کسی دوست سے مانگنے دل نہیں کرتا تھا کیونکہ میں دوستوں سے ادھار لے لے کے تنگ آ گیا تھا. پھر میں نے 3 راتیں تہجد کے وقت اللہ سے ہی مانگا. میں نے کہا بال تعالیٰ تو جانتا ہے کہ اس وقت میرا کیا حال ہے, مجھے بندوں کا محتاج نہ کر, تو نے کرم فرمایا. میں نے دیکھا وہ 3 راتیں میرے لیے بڑی ہی مشکل تھی, اور میں نے بچوں کو بھی کہا کہ میں لاہور سے باہر ہوں, کیونکہ میرے بہت ہی, اب میں اس کو کس طرح اس میں اپنی ذات کا معاملہ نہ دے. پھر میں نے دیکھا کہ جب 3 راتوں کے بعد 4th دن کی جو صبح طلوع ہوتی ہے, پھر مجھے نہیں پتہ چلتا کہ کہاں کہاں سے لوگ آتے ہیں, ہمیں فنڈ دیتے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ ہمارا کام تھا اذان دینا, نمازی بھیجنا اللہ کا کام. بالکل. ہم اذان دے رہے ہیں, اور یہ میں اپنے جن لوگوں کو ہوتا ہے کہ کیسے شروع کریں گے, شروع آپ کریں. مشکلات ہر کام میں آتی ہیں, لیکن جب بندہ ڈٹ جاتا ہے, اللہ کی رحمت کا امیدوار ہوتا ہے, تلوار رہتا ہے, تو پھر ہر چیز جو ہے وہ راستہ کلیئر ہوتا جاتا ہے. میں اپنے بچوں کو, باقی لوگوں کو, آپ کے چینل کے لیے یہی کہوں گا کہ محنت کریں, محنت کریں, اور اللہ کی جو رحمت ہے اس سے نہ آنے دیں. بالکل, بے شک. پیر صاحب, مجھے ایک بات بتائیں کہ ہمارے پاس ابھی جو بھی ناظرین ہیں, جو ہمارے ویورز ہیں, جو اس ٹائم پروگرام دیکھ رہے ہیں اور جن کا سی ایس ایس آفیسر بننا خواب ہے, تو آپ ان کو کیا پیغام دیں گے؟ آپ کو میں یہی پیغام دوں گا, بچوں کے 307 شادمان مین مارکیٹ
الامین اکیڈمی موجود ہے. آپ ہمارے پیج کو لائک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو دیکھیں، خود وزٹ کریں. ہمارا بھی سیمینار ہر مہینے میں ایک دفعہ ہوتا ہے، ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں، سیمینار کو اٹینڈ کریں. 5 سے 10 ٹیچر آپ کو ایک جگہ پہ ملیں گے، وہ آپ کو یہ گائیڈ کریں گے کہ بھائی سی ایس ایس ہے کیا، کیسے کروایا جاتا ہے. صرف آپ نے آنا ہے، اللہ کے رحمت کے دروازے ہیں، بہت اللہ کی رحمت کے جو دروازے ہیں وہ کھلتے ہی جائیں. بالکل، بے شک ایسے ہی ہے. پھر صاحب ایک بڑا انٹرسٹنگ کویشچن ہے، مطلب دیکھیں آپ کا جس طرح سے آپ اکیڈمی کو لے کر چل رہے ہیں، بنا کسی فیس کے آپ بچوں کو فری میں پڑھا رہے ہیں، جب ان کے وہاں پہ والدین آتے ہیں آپ کے پاس داخلہ کروانے، اور پھر جب ان دا اینڈ ان کے بچے سی ایس ایس آفیسرس بن جاتے ہیں، تو ان کے کیا تاثرات ہوتے ہیں؟ جی، ہمیں اصل میں ان بچوں کا ان کی پوسٹوں پہ جا کے بیٹھنا ہی ہماری بچت ہے. ہمارے پاس مائیں آتی ہیں، باپ آتے ہیں، روتے آتے ہیں. اب ہمارے پاس کئی ایسے کیے ہیں، جس میں ایک میں مثال دوں کہ میں ایک دن ٹی وی چینل پہ بیٹھا تو بعد میں ایک بچی آئی، وہ ایک آیا کی بیٹی ہے. اچھا. اس نے گھر میں اپنی ماں کے ساتھ ہی کام کر رہی تھی، اسی گھر جہاں کام کر رہی تھی. تو آپ دیکھیے وہ بچی سی ایس پی آفیسر بننے جا رہی ہے، آیا کی بیٹی کو ہم نے آیا نہیں رہنے دینا. بالکل بالکل. یعنی کہ یہ ہم تبدیلی لے کے آ رہے ہیں کہ جو جوتیاں گاڑنے والا ہے، جو لوہا کو گرم کرنے والا ہے، جو ریڑی لگانے والا ہے، جو تخان ہے، یعنی جتنے بھی اللہ پاک نے رزق کے لیے شعبہ یاد رکھے، بالکل وہی کام نہ کرے، بلکہ وہ کام کرے جو قابلیت اللہ نے ان کے دلوں میں، ان کے سینوں میں رکھا ہے اور یہ قسمت میں لکھا ہے. صرف رزق کے بھی آپ کو پتا ہے کہ دو طریقے، ایک رزق وہ ہے جو آپ کو اللہ نے دینا ہے، ایک رزق کے لیے آپ نے تلاش کرنی ہے، خود سے محنت کرنی ہے. میں سارے لوگوں کو یہ کہوں گا کہ محنت کریں، یہ 7-8-10 گھنٹے سے نہیں، 16-18 گھنٹے کام کریں، تو 40 سال تک 16-17-18 گھنٹے کام کر لیں، بعد میں آپ بیٹھے رہیں گے اور لوگ آپ کا کام کریں. پیر صاحب بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور جو ہمارے ناظرین ہیں ان کو اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیا. امید ہے ناظرین آپ کو ہمارا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا. ملتے ہیں ایک نئے پروگرام میں ایک نئے گیسٹ کے ساتھ. دیکھتے رہے گا پروگرام زمانہ شناس ودھ ہیرا اقبال.